بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین کرام اور عزیز طلبہ و طالبات. آج ہم ترجمة القرآن جماعت 12 اس کی سورة المائدہ ہے، اس کے ایم سی کیوز کریں گے، سوالات ملاحظہ کریں. سوال نمبر 1، سورة المائدہ کا دوسرا نام ہے عقود، عقد کی جمع عقود. المائدہ کا معنی ہے دسترخوان. آسمان سے نزول مائدہ کا مطالبہ کیا گیا حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے. تکمیل دین اور اتمام نعمت کا ذکر ہے سورة المائدہ میں. سوال نمبر 5، قیامت تک کے لیے قابل عمل شریعت ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی. سوال نمبر 6، وہ تمام پاکیزہ چیزیں حلال ہیں جو اسلامی شریعت نے نہیں ٹھہرائیں حرام. مسلمانوں کے لیے عظیم دن ہے یوم عرفہ، یعنی میدان عرفات میں سٹے کرنا، یوم عرفہ اس کو کہتے ہیں، یعنی یہ سب سے بڑا دن ہے اور دعاؤں کی قبولیت کا دن. کسی قوم کی بھی دشمنی مسلمان کو امادہ نہ کرے ناانصافی پر. اللہ تعالیٰ نے سزائیں اس لیے مقرر کی ہیں کہ انسان ان سے حاصل کرے عبرت. تمام انبیاء کرام علیہ السلام کا دین ہے ایک. تو یہاں پر یہ سوالات ایم سی کیوز مکمل ہوئے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.